ونؤمن به ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على عقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. داعش میں موجود ذمہ داران، اہل علم، معزز مہمانان کرام، اسلامک یوتھ فاؤنڈیشن کے اراکین، اور اس حال میں دور دراز کے علاقوں سے آئے ہوئے شرکا، عزیزان طلبہ و طالبات و خواتین، مولانا عبد الرحیم قریشی صاحب نے مبارکباد دی، آپ کو استقبال کیا آپ کا، یہ ان کی ذمہ داری تھی، لیکن ایک عالم دین ہونے کی حیثیت سے میں بھی آپ کو مبارکباد دوں گا کہ ایک بامقصد اجتماع میں شرکت کے لیے آپ نے تکلیفیں اٹھائیں، صعوبتیں برداشت کیں اور یہاں آپ جمع ہوئے. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین کے موضوع پہ ایف آئی او کی بینر تلے منعقدہ یہ مجلس، سیمینار، کانفرنس، جو کہہ لیجئے، یقیناً خوش آئند ہے اور بہت سے بند دروازوں کو کھولنے والا قدم ہے. آپ نے افتتاحی کلمات کے لیے مجھے دعوت دی، یقیناً میرے لیے یہ ایک اعزاز کی بات ہے، اور آپ جانتے ہیں کوئی بھی فرد اعزاز لینے میں چوکتا نہیں، لیکن یہ سچ ہے کہ ایک ایسا شخص جس کی سماعت کام نہ کرتی ہو، جس کی بینائی متاثر ہو، اور جو جسمانی طور پہ بھی کمزور ہو چکا ہو، اور جو اپنے کو دیکھتا ہے تو ان نوجوانوں کے مقابل ہلکا اور کمزور پاتا ہے. میری حالت یہ ہے
कि जिगर के लफ्ज़ों में आँखों में सुरूर इश्क नहीं, चेहरे पे यकीन का नूर नहीं। इन दोनों खसूसियात से मुबर्रा हूँ और ख़ाली हूँ, लेकिन एक तलब ज़रूर है जिसे आप ख्वाहिश कह लें, जिसे आप तमन्ना कह लें, उसे आप नियत भी कह सकते हैं, इरादा भी कह सकते हैं। मैं अपनी इस बात को मुकम्मल करने से पहले एक वाक़या बता दूं कि फ़िलिस्तीन के मशहूर मुफ्ती आज़म अमीन हुसैनी मरहूम ने बयान भी किया और लिखा भी है कि एक रात तवाफ़ काबा को निकला आखिरी पहर में, तो देखा कि गलाफ काबा के अंदर से आवाज़ आ रही है कि अल्लाह इस ज़िंदगी में इन आँखों के साथ खुलफ़ाए राशिदीन के अहद की झलकियाँ दिखा दें। ये तुझसे दुआ करता हूँ, ये मांगने आया हूँ। कल मैं ठहर गया कि इस सन्नाटे में, इस सरजमीन पे और इस मुबारक जगह पे जहाँ लोग ख़ानदानों के लिए मांगते हैं, नस्लों के लिए मांगते हैं, ये कौन शख्स है? क्या मैं रुक गया और जो वो शख्स वहाँ से मुड़ा है और चेहरा देखा तो मौलाना मोहम्मद अली जौहर थे। ऐसे हालात हर किसी पे पेश आ सकते हैं। आपने पढ़ा होगा कि मशहूर साइंसदान रमन बोस ने कहीं लिखा है कि साइंसी तहकीकात और इक्तशाफात जो बहुत अहम रूनमा हुए हैं तारीख में, वो सोचे समझे मंसूबे के साथ नहीं हुए हैं, वो इत्तेफाकिया तौर पर सामने आ गए। लेकिन ये इत्तेफाकात उन्हीं को पेश आते हैं जो इसमें लगे रहते हैं, जो लगा नहीं रहता उन्हें इत्तेफाकात पेश नहीं आते। जो लोग हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चले थे, वो सुमैया हों या यासिर हों या उनके बेटे अम्मार हों या अब्दुल्ला इब्न जहश और अमीर हमज़ा हों या ख़ुद हज़रत ख़दीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हों, उन्होंने तो वो दौर नहीं देखा, लेकिन जो तमन्नाएं लिए हुए वो मदफून हो गए, वो तमन्नाएं बहुत जल्दी बराबर हुई हैं। जिन्होंने अल्लाह के रसूल को अल्लाह के शहर से निकाला था, उन्होंने देखा कि जब वो आया है तो मक्का अपने ख़जानों की कुंजियां लेकर के उनके कदमों पर रख आया है, तुम आओ रहने को ले आओ। और यहाँ पे अल्लाह का ये वादा पूरा हुआ, इन्नल्लज़ी फ़रद अलैका अल-क़ुरान लराद्दुका इला माद। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कसम है उस ज़ात की जिसने तुम पे कुरान नाजिल किया है। यहाँ पे कुरान की कसम खाने की वजह यही है कि कुरान ऐसी हकीकत है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह पे उतर रही है, वो जान रहे हैं। ऐ मोहम्मद रसूलुल्लाह, जैसे कुरान उतर रहा है वैसे इन मक्के की सरजमीन पे तुम्हारे पांव उतरेंगे और मक्का तुम्हारे पास आएगा। आया इस आयत में जिसको आपने आज की और कल की मजलिस का मौजू बनाया है, वअंतुमुल आलौन इन कुंतुम मुमिनीन, ये एक तारीखी हकीकत की तरफ निशानदेही करने वाली आयत है। तारीख के तवील सफ़र में उम्मत मुस्लिमा शादकाम और बामुराद उन्हीं ज़बानों में रही जब उनका ताल्लुक दीन से मजबूत रहा है। जब दीन की रस्सी कमज़ोर पड़ी है, दीनी रिश्ते टूटे हैं, अकायद में इन्हितात पैदा हुआ है, अखलाक ज़वाल पज़ीर हुए हैं,
تحقیقاتی مطالعوں نے اپنا رخ بدلا ہے، جہاں بخاری کے بجائے ابو علی سینہ نے امامت سنبھالی ہے، کمزوریاں وہاں آئی ہیں، تب مسلمان کمزور ہونا شروع ہوا ہے۔ اور جب بھی اسے یاد آیا اور پلٹ کے دیکھا اس نے اپنے کو، اور اپنے نوک و پلک درست کیے اس نے سیرت طیبہ کی روشنی میں، حیات محمدی کی روشنی میں، احادیث کے ذخیروں کی روشنی میں، تو تاریخ نے پھر اس کو وہ جلوے دکھائے، وہ رانائیاں دکھائیں، وہ عہد دکھایا، وہ نقشے دکھائے جس کے لیے دنیا والے تمنائیں کرتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود مسلمان کی تمنا ملک گیری، کشور کشائی نہیں ہے، اقبال کی تعبیر میں شہادت ہے مطلوب مقصود مومن، شہادت ہے مطلوب مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ یہ غازی، یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دنیا ان کی ٹھوکر سے صحرا اور دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی۔ آپ جوان نہیں نوجوان ہیں، آپ کی امنگیں جوان، آپ کے ارادے جوان، آپ کے حوصلے جوان، آپ کی فکر جوان، آپ تو وہ ہیں۔ اگر آپ کے ارادوں کی راہ میں ہمالیہ آ جائے تو آپ اپنی پاؤں کی ٹھوکر سے اسے ہٹا سکتے ہیں۔ آپ وہ ہیں، اگر پانی کی ضرورت محسوس ہو جائے تو آپ کے پاؤں عصائے موسی کا کام دیں گے، کیونکہ آپ کے مور سے اعلیٰ نے اپنی شیر خارگی کی امت میں اپنی ایڑیوں سے پانی نکال دیا تھا۔ اقبال سہیل کی تعبیر میں، تا چند سہیل افسردہ غم، کیا یاد نہیں تاریخ حرم، ایما کے جہاں پڑتے ہیں قدم، پیدا وہیں زمزم ہوتا ہے۔ اور پھر اس پانی کی وہ عظمت ہوئی کہ اس کا کوئی نام ہی نہیں رکھا گیا، احادیث نے زمزم کے اوپر نہ جانے کتنی باتیں کہی ہیں مگر نام نہیں رکھا گیا۔ یہ نام وہی ہے جو سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری اہلیہ حضرت حاجر نے کہا تھا، زمزم تھم تھم، پانی تھم گیا اور وہ مائے زمزم کہا جاتا ہے، اس کا کوئی نام نہیں آ سکا۔ قربانیاں دینے والے اور عزم ارادے اور نیات کی درستگی کے بعد دنیا میں جینے والوں کا یہی مقام ہوتا ہے۔ یہاں پر مناسب ایک بات آپ کو اور میں بتا دوں، سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اور کی بستی سے نکل کر مکہ مکرمہ کے قیام تک جو سفر کیا ہے، اور جن جن گلیوں سے گزرے، جن جن بستیوں سے گزرے، جن جن راہوں سے گزرے، اگر آپ دیکھیں تو وہ سب محمد رسول اللہ کی امت کے قلم رو کے اندر ہے آج بھی۔ اس سے بحث نہیں کہ ان کے نظریات کیا ہیں، ان کی سوچ کیا ہے، گفتگو اس سے ہے کہ ان سب جگہوں نے حضور کی امت کو محصول دیا ہے، اور باج گزاری کی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی۔ آپ تو ان کی امت میں ہیں، کبھی سوچا نہیں، اصل میں بات آپ نے سوچا نہیں کبھی۔ آپ جو سڑکوں پہ لڑتے ہیں اور کسی کے مقابل آتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ میرے فلاں دادا تھے، میں فلاں کا بیٹا ہوں۔ ذرا آگے بڑھ کر کے زندگی کے مارکے میں کبھی سوچو کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہو۔ 200 سال قبل ایک آزاد فکر کا حامل، شراب اور قمار کا دلدادہ شاعر، اس نے کہا تھا، اس کی امت میں ہوں میں،
میرے رہے کیوں کام بند، اس کی امت میں ہوں میں، میرے رہے کیوں کام بند، واسطے جس شے کے غالب گنبد بیدر کھلا۔ اللہ نے آسمان کے دروازے کھول دیے تھے اس نبی کے لیے، سمت سفر آپ کو طے کرنا ہے۔ آپ نے تاریخ میں دنیا کا جغرافیہ بنایا ہے، یہی وجہ ہے کہ جغرافیہ دانوں کی فہرست میں مسلمان جغرافیہ دانوں کا نام سر فہرست ہے۔ ادریسی کے احسان کو بھلایا نہیں جا سکتا، مسعودی کی تحقیقات سے انکار نہیں کیا جا سکتا، آج وہ حقائق ہیں۔ یہ نہ سمجھا جائے کہ اس امت نے دنیا کو دیا کچھ نہیں، اس امت نے بہت کچھ دنیا کو دیا ہے، آپ نے دیا ہے۔ چھوڑیے ہندوستان کے باہر کی زمین، جو مجھ کو عنوان دیا گیا ہے، ملک و ملت کی موجودہ صورت حال اور الحق کا فریضہ، اس زمین کی بات کرتا ہوں۔ آج جبکہ بابر کو گالیاں دی جا رہی ہیں، بابر نے اس ملک کا موسم بدلا ہے، یاد کر لیجئے۔ آپ موسمیات کے ماہرین سے بات کیجئے اور ڈنکے کی چوٹ کہہ سکتے ہیں اسے موسم بدلا ہے۔ وہ ٹھنڈے ملک کا ٹھنڈے دماغ والا حکمراں تھا، اس ہندوستان کو ٹھنڈا کیا ہے، اس نے برف کی ایجاد کی اس ملک میں، اس نے باغات لگوائے، درخت لگوائے، گھاس اگائی زمین کے اوپر، یہاں کی حرارت کو کم کیا ہے، اس نے لباس دیا اس ملک کو۔ اور تاریخ کے ہر دور میں ہر مسلم حکمران نے کچھ نہ کچھ دیا ہے۔ اور یہ بتا دیں ایک بات، اس کو برے معنوں مت لیجیے گا، حقیقی معنوں بول رہا ہوں، کہ اس زمین پہ معلوم نہیں تھا کہ چولی کسے کہا جاتا ہے، اورنگزیب کی بیٹی زب النسا نے چولی کا رواج دیا ہندوستان میں۔ چنری پہننے والوں، یاد کرو اس کے احسان کو، یہ وہ ہیں۔ بنیادی طور پر ہم مسلمان قوم خدمت گزار ہیں، حاکم نہیں ہیں، لیکن وہ محکوم بھی نہیں ہیں۔ اگر ہم حکومت کرنے نہیں آتے، ہم محکوم بننے بھی نہیں ہیں۔ ہم مساوات چاہتے ہیں۔ ہماری تاریخ اس دن سے بنتی ہے کہ جس دن ایک تجربے کار نشہ نبوت سے سرشار نبی آخر الزمان نے ایک مجلس میں مدد مانگی تھی، نفری مدد، تو ایک دبلا پتلا چھوٹے قد کا لاغر لڑکا اٹھا، انہوں نے کہا میں آپ کے ساتھ ہوں۔ مجلس والوں نے لڑکے کو دیکھا اور ان کو دیکھا، مسکرا پڑے کہ ایک ادھیڑ عمر کا 40 سالہ شخص اور ایک 10 سال کا بچہ کریں گے کیا، لیکن یہ جا کر کے تاریخ سے پوچھئے، جس نے افریقہ، یورپ، ایشیا کو دہلا دیا تھا، ہلا دیا تھا، طاقت سے نہیں، اخلاقیات سے۔ دنیا میں آج بڑی طاقتیں یہ نہ سمجھیں کہ اسلام کی حرارت ختم ہو گئی ہے، انسان کمزور ہوتا ہے، علماء کمزور ہوتے ہیں، ملت کمزور نہیں ہوتی، ملت بہت طاقتور ہے، ملت بہت مضبوط ہے۔ ملت کتنی مضبوط ہے، آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ ذہن میں رکھیے اس بات کو، ایک ایسے فرد کو آپ لیجئے جو ہو مسلمانوں میں کا، آپ کو معلوم ہے یہ اس کا گھر ہے، اس کے ماں باپ مسلمان تھے، وہ شرابی ہے، وہ جواری ہے، وہ جھگڑالو ہے، وہ چور ہے، وہ ڈاکے ڈالتا ہے، وہ اپنے محلے کے نہیں پورے شہر کا سب سے بد کردار آدمی کہا جاتا ہے،
وہ کلمہ نہیں جانتا، اس کے اندر مسلمانی کوئی صفات نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس سے اس کا ایمان چھیننے جائیں گے تو تیار نہیں ہوگا، ایمان نہ جاننے کے باوجود تیار نہیں ہوگا، کہے گا میری لنگوٹی اتار لو، مجھے ننگا کر دو، میرا ایمان رہنے دو دل کے اندر۔ ایک بار ایمان جو اپنی جگہ بنا لیتا ہے تو نکلتا نہیں۔ ابو سفیان سے ہرقل نے پوچھا تھا کہ یہ بتاؤ کہ جو تمہارے یہاں نبی آیا ہے اس کے ماننے والے ٹوٹتے ہیں یا جڑے رہتے ہیں؟ انہوں نے کہا اب تک تو جڑے ہوئے ہیں، ٹوٹے نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا یہی حال انبیاء کرام کا ہوتا ہے، ان کے ماننے والے ٹوٹتے نہیں۔ یہ ہے ایمان کی طاقت جس سے آپ جڑے ہوئے ہیں۔ دن آتا ہے، گزرتا ہے، شام آتی ہے، رات آتی ہے، موسموں میں تبدیلیاں آتی ہیں، یہی قوموں کے عروج و زوال کی داستان ہے۔ قوموں پہ بڑھاپا آتا ہے، جوانی آتی ہے، لڑکپن ہوتا ہے، قومیں ہر دور سے گزرتی ہیں، اور یہ ضروری ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ امت کے افراد اپنی امت کے لیے کیا کرتے ہیں، اپنی قوم کے لیے کیا کرتے ہیں۔ یہ سب کے بس کی بات نہیں ہے، یہ سب کا حصہ نہیں ہے۔ یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں؟ یہ دار و رسن نہیں، مجھ کو ردیف نہیں یاد پڑ رہی ہے، لیکن بہت مشہور شعر ہے، ہر مدعی کے واسطے دار و رسن نہیں، کہاں ملنے والا دار و رسن؟ یہ خوش قسمت ہیں۔ اور جانتے ہیں یہ خوش قسمتی کیا ہے؟ جب کانپور میں مچھلی بازار کی مسجد کا واقعہ پیش آیا ہے، اور انگریز حکمرانوں نے بے دردی سے قتل کیا ہے نوجوانوں کو، تو اس وقت شبلی نے بمبئی میں بیٹھ کر کے ایک نظم کہی تھی، جس میں تھا پہنائی جا رہی ہیں عالمان دین کو زنجیریں، پہنائی جا رہی ہیں عالمان دین کو زنجیریں، یہ زیور سید سجاد عالی کی وراثت ہے۔ حکومت نے کہا تھا چند مارے گئے ہیں بچے، شبلی نے اس پہ کہا تھا یہی 10-20 اگر ہیں کشتگانِ خنجر اندازی، تو مجھ کو سستیے بازو یہ قاتل سے شکایت ہے، تم نے کیا مارے؟ 10-20 مار لیے تو کیا مارے؟ یہ ہے آپ کی قوم۔ حالت یہ کہ پڑھنے والے طلبہ ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں، روزی کمانے والے نوجوان ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں، مدارس پہ بری نظر رکھی جا رہی ہے، علماء کے قدم گنے جا رہے ہیں، مسجد کی طرف آنے والوں کی تفصیلات جمع کی جا رہی ہیں۔ یہ ارادے کس بات کے ہیں؟ یہ کام تو ہم نے سنا تھا فرشتے کرتے ہیں کہ ان کو اللہ کے یہاں لکھ کے دینا ہے، اتنے قدم چلے فلاں صاحب اس کے مطابق اللہ دے گا، تم کیا دو گے؟ تم کیوں گن رہے ہو؟ لیکن نہیں، یاد کر لو میری بات، پھر سن لیں آپ، کمزور ڈرتا ہے، دبتا ہے، بزدل ہوتا ہے، مضبوط کوئی ڈر نہیں، کچھ نہیں، شیطان نہیں بچ۔ ابھی پڑھا پڑھی گی ترانے بات آئے تھے نا، ادھر ہے شیطان ادھر خدا ہے، بتاؤ تم کس کا ساتھ دو گے؟ جب شیطان نے اللہ سے کہا تھا، مہلت مانگنے کے بعد بولا، اب میں تیرے بندوں پہ حملہ آور ہوں گا، اور میں ان کو بتاؤں گا مجھے کیا کرنا ہے، اللہ نے فرمایا تھا جا، جو چاہ رہا ہے جو چاہتا ہے کر ڈال، فن عبادی لیس لک علیہم سلطان، جو میرے بندے ہوں گے، ہیں تو سب میرے بندے، لیکن جو اپنی طرف سے محنت کر کے آئیں گے میری طرف، ان پہ تیرا حربہ چلنے والا نہیں ہے۔
یقین جانیے مصائب میں تکالیف میں آدمی پختہ ہوتا ہے. دیکھیے ابھی آپ نے اس پہ غور کیا ہے, ایک بات بتاتا ہوں میں آپ کو. شہدا جنہیں آپ شہید کہتے ہیں, جب میں پڑھا نا شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی, شہادت ہے کیا؟ ایک فقہی مسئلہ بتا رہا ہوں, شہیدوں پہ غسل واجب نہیں ہے, ان کو اسی خون کے ساتھ ان کو کفنا کر کے دفن کر دیا جائے گا. کیوں معلوم ہے؟ کیوں؟ دنیا کا کوئی پانی اس خون کی طہارت کا ہم پلہ نہیں ہو سکتا. اب دنیا کی نجاستوں میں کہ بی سے نکلا ہوا پانی اس خون کو مقدر نہیں کر دے کہ نہ ان کو ایسے ہی دفن کر دو, جب یہ آئیں گے تو بہتے ہوئے خون کے ساتھ آئیں گے. معتصم باللہ نے اپنے جلاد کے ذریعے امام مالک, یہ نہ سمجھیں کہ ہم پہ غیر ظلم کرتے ہیں, ہم تو ظلم برداشت کرنے والے ہیں. ابھی یہ محرم کا مہینہ چل رہا ہے, چند دن پہلے ایام ادا ختم ہوئے ہیں. آپ نہ سمجھو کہ میں شیعہ ہوں, میں واقعہ بتا رہا ہوں میں آپ کو. ابھی ختم ہوئے ہیں قربانی دی, تو امام احمد بن ہم اب مسلمان تھے, ان کے مارنے والے وہ تھے جن کا نام, اب ان کے مارنے والوں کو اب بعد میں کچھ بھی کہیں, اس سے بحث نہیں, لیکن جب مارا گیا تو وہ مسلمان تھے. تو امام احمد بن حنبل کو اپنے عہد کی سب سے بڑی حکومت نے سزا دی ہے, وہ حکومت جس میں سورج ڈوبتا نہیں تھا. ہمارے جوانوں نے پڑھا ہوگا تاج برطانیہ کے بارے میں کہ تاج برطانیہ میں سورج ڈوبتا نہیں تھا. وہ زمانہ تھا کسی متسم کا باپ ہارون رشید دربار ختم کے گھر میں گیا, امس محسوس ہوئی, تو کسی نے کہا حضرت باہر بدلی ہے, بیٹھ جائیے سائے میں. وہ آیا باہر, بدلی چھائی تھی, ذرا دیر کے بعد بدلی چھٹ گئی, پھر دھوپ آئی, تو کہتا اشارہ کر کے بادل کو کہ اے بادل تو جہاں چاہ برس, تیری پیداوار میرے ہی پاس آئے گی. اس کی اتنی بڑی حکومت تھی. اس سے امام احمد بن حنبل نے ٹکر لی, اور جب وہ زخموں سے چور ہو گئے, خون بہنے لگا, بے ہوش ہو گئے, ہوش آیا تو انہوں نے کہا بھائی پانی لاؤ, وضو کریں, نماز پڑھ لیں, وقت ہو گیا ہے. تو وہاں ایک مولوی صاحب موجود تھے, مولا عبد الرحیم صاحب معاف, آپ کی برادری بڑی خطرناک ہے. بس نے فوراً مولوی صاحب نے امام احمد بن حنبل کو فتویٰ دے ڈالا, کہ امام صاحب جب خون بہے تو وضو نہیں ہوتا, وضو ٹوٹ جاتا ہے, آپ رشتے ہوئے خون پہ وضو کریں گے؟ امام صاحب مسکرائے اور اس کے بچپنے پہ مسکرائے, اس کی ناسمجھی پہ, ناپختہ کاری پہ, اور کہا تمہیں معلوم ہے کہ سیدنا عمر بن خطاب نے نماز پڑھی اور ان کے بدن سے خون بہ رہا تھا. یہ سجدے, یہ رکوع, یہ نمازیں بڑی قیمتی ہیں, آپ اس کو گنیں نہ گنیں, بڑی قیمتی. یاد کر لیجیے جو بھی حالات جیل کی چہار دیواری میں گزرے, آپ اس کو بالکل میں سمجھے کہ طہارت تھی کہ نہیں تھی, سب تھا. آپ طاہر ہیں, آپ متحر ہیں, آپ کا دل پاک ہے, آپ کا دماغ پاک ہے, آپ کے حوصلے پاک ہیں, آپ کے ارادے پاک ہیں, آپ کے نظریات پاک ہیں, آپ کا نصب العین پاک ہے, آپ کی تگ و دو پاک ہے, آپ یہاں سے آئے وہ پاک ہے, جہاں جا رہے ہیں وہ پاک ہے, جو منزل مقصود ہے وہ پاک ہے. اس پاکی کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ میرے عزیزو, تاریخ مسخ کر دی گئی. میں ایک بات کہتا ہوں اور سب سے کہتا ہوں, ہر میں باتیں دہرایا نہیں کرتا, لیکن ایک بات میں بار بار کہتا آیا ہوں اور آج پھر آپ لوگوں کے سامنے کہتا ہوں, یہ توقع ایمان اور ایمان کو نہیں کرنی چاہیے کہ کفر ان کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنے گا.
یہ نادانی ہے، یہ کیوں توقع کرتے ہو کف تمہارا استقبال کرے گا؟ تم شاکرین میں ہو، وہ شاکرین وہ شکر جو سوچے داؤد سے کہا گیا تھا، اللہ نے کہا تھا اعملوا علی داؤد شکرا، اے داؤد کی اولادو عمل کرو شکرانے کے طور پر، وہ شکر جو قرآن میں کہا گیا ہے بل اللہ فاعبد وکن من الشاکرین، کرو عبادت اللہ کی اور بن جاؤ شکر گزار بندوں میں. جو سورہ نساء میں ہے ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، تم کو عذاب دے کے اللہ کو کیا ملے گا؟ ہاں تم شکر گزار بن جاؤ، تم صاحب ایمان بن جاؤ. جب صاحب ایمان بنو گے وانتم العلون ان کنتم مؤمنین. ایک واقعہ بتا دوں، ایک عالم دمشق کی جامع مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے بچے، ان کے طلبہ پڑھ بھی رہے تھے، کچھ بچے ان کا جوں مار رہے تھے، جاڑے کا دن تھا، کپڑوں میں جوں چڑھتے ہیں نا، مار رہے تھے، پاؤں پھیلائے ہوئے تھے. شاہ وقت آ گیا ملنے کے لیے، پھر پلان آیا کیونکہ ملتے نہیں تھے، تو کچھ ان کے شاگردوں نے سمجھایا، کچھ وزیر اعظم نے کہا جو پڑھا رہے ہیں پہنچ جاؤ دھوکے سے، مل لیں گے. پہنچ گیا، دیکھا ہوگا، چپ رہے، باتیں ہوتے کہیں. جب وہ کہنے لگا چلتے چلتے حضرت کچھ فرمائیے آپ کی خدمت کروں، تو انہوں نے کہا کہ مجھ کو دیکھ رہے ہو؟ کہنے ہاں. کہیں کیا دیکھ رہے ہو؟ کہیں جیسے آپ پہلے بار ابھی بیٹھے ہیں. کہ میں کیسے بیٹھا ہوں؟ انہوں نے کہا کہ آپ کے پاؤں پھیلے ہوئے ہیں. کہنے ہاں، جو پاؤں پھیلاتا ہے وہ ہاتھ نہیں پھیلاتا. اور نہیں کیا، یہ ہونی چاہیے علماء میں، اہل علم میں، اہل بصیرت میں خودداری ہونی چاہیے. تو میرے عزیزوں، میں یہ بتا رہا تھا آپ سے کہ تاریخ بدلیں، جغرافیہ بدلیں. جغرافیہ کا مطلب صرف جغرافیہ نہیں ہے، جغرافیہ کا مطلب یہ بھی ہے کہ یہ جو آج یہ ٹینٹ لگا ہوا ہے، جو حال آپ نے بنایا ہے، آج کے دن کے جغرافیہ میں لکھا جائے گا کہ یہاں پہ ایک ٹینٹ بنا تھا، آگے قیام گاہ بنی تھی، یہ بھی جغرافیہ ہے. آپ کے گزیٹیئر سے میں یہ چیز لکھی جاتی ہے، کہاں کیا ہے، کہاں کیا نہیں، وہ سب مٹایا جا رہا ہے. مٹا لو، لیکن وہ ایمان کہاں مٹاؤ گے؟ کیا ایمان کتابوں میں ہے؟ نا سمجھی ہے. دیکھو ایک بات سب سے کہہ دو، اور جو موجود ہوں لکھنے والے وہ لکھ لیں، اور یہ بتا دیں کہ مولانا حسان نے اکولا میں یہ بات کہی ہے، ہم نبی امی کے اوپر ایمان لائے ہیں جنہوں نے کسی درسگاہ میں تعلیم حاصل نہیں کی تھی، کسی کے سامنے دانوے تلمذ تہ نہیں کیا تھا، وہ براہ راست خدا کے طالب علم تھے، انہیں جبرائیل کے ذریعے علم ملا تھا. اور ایسے مقامات آئے کہ جبرائیل بھی بازو ہٹا دیے گئے، براہ راست ان کو خدا سے ملا تھا. اگر اس میں کسی شاعر کی بات شامل کر لی جائے تو آئے گا وہی اب بھی دل انسان پہ اتر آتی ہے، یہ وہی نہیں ہے جو لکھی جا کے قرآن کے مقابل ہے. یہ سوچ، یہ سمجھ، یہ تدبر، یہ وہی وہ ہے جو موسیٰ کی ماں کو اللہ نے وہی کی تھی، وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي. اور اے موسیٰ کی ماں، یہ وہی ہے کہ اپنے بیٹے کو پالو، اور دیکھو پھر دودھ پلاؤ، جب ڈر ہو پانی پہ ڈال دو. موسیٰ پانی میں ڈالے گا، موسیٰ زندہ رہے. یہ انبیاء کی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ سے وہ سوال نہیں کرتے. میں پھر کہتا ہوں، انبیاء کی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ سے سوال نہیں کرتے، پوچھتے نہیں اللہ سے. نوح کی بستی سے سینکڑوں میل دور سمندر تھا، اور کشتی بحکم الہی دروازے پہ بنا رہے تھے اپنے، لوگ مذاق کر رہے تھے. تو انہوں نے ایک جملہ کہا تھا، ان تسخروا منا فانا نسخر منکم کما تسخرون، جیسے تم مذاق کر رہے ہو ہم سے، ہم بھی کریں گے ایک دن. آ گیا
اور وہ دن آیا پانی یہاں تک آیا, نوح کو لینے, وہ پانی جو دنیا کو غرق کرنے آیا تھا وہ نوح کو لینے آیا, نوح کی کشتی کو چلانے آیا, نوح پہ ایمان لانے والوں کو لے کے جانے کے لیے آیا. اللہ کو اپنے دین کا بقا مقصود ہے, اور اس لیے بقا مقصود ہے کہ محمد رسول اللہ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے, اس لیے مقصود ہے, اور اس لیے مقصود ہے کہ محمد رسول اللہ کا لایا ہوا دین مقصود ہے. ان کی باتوں کو محفوظ کرایا اللہ نے, ان کی مسکراہٹوں کو محفوظ کرایا اللہ نے, ان کے آنسوؤں کو محفوظ کرایا اللہ نے, ان کے فاقوں کو محفوظ کرایا اللہ نے, ان کی بیویوں کو محفوظ کرایا اللہ نے, ان کے ارادوں کو محفوظ کرایا اللہ نے, تو پھر اللہ ان پر ایمان لانے والوں کے ساتھ کیا کرے گا, ضائع کر دے گا؟ یہ بڑا سوال ہے, اس کا جواب چاہیے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام جب اپنی بیٹے اور بیوی کو چھوڑ کے جانے لگے تو بیوی سے نگاہیں چار نہیں کر سکے. مزمل بغدادی صاحب سن لیں, بیوی سے نگاہیں چار نہیں کر سکے. تو انہوں نے پوچھا کیا بحکم الہی ایسا کر رہے ہیں؟ بغیر منہ موڑے کہا ہاں ایسا ہی ہے. وہ محسوس کر رہے تھے کہ مادی اسباب میرے خلاف جا رہے ہیں. فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, حکم ہے مجھے کرنا ہے, کہا ہاں ایسا ہی ہے. تو بیوی نے خود جواب دیا اپنے سوال کا, اذن لا یوزی ہونا, تب تو اللہ ہم کو ضائع نہیں کرے گا. اللہ نے ضائع کیا؟ وہ ایک باپ جس نے اپنے شیر خوار بچے کو بسا دیا تھا وہاں پہ آ کر کے, اس کی نسل کو عرب مستعربہ کہا جاتا ہے. سن لیجئے اب, ایک تو عرب وہ تھے جو عرب باعدہ آئے بسے چلے گئے تباہ ہو گئے, ایک عرب وہ جو عرب تھے عرب عربہ وہ بھی ختم ہو گئے, اور یہ باہر سے آئے ہوئے نبی زادے کی جو نسل چلی وہ عرب مستعربہ, عرب نہیں تھے عربیت اختیار کر لی تھی, اسی میں نبی آخر زمان رسول اللہ پیدا ہوئے اور فرماتے ہیں کہ میں اصل عرب ہوں, عربیت میری ہے, میں عرب ہوں, عربی خصوصیات میرے اندر ہیں. اپنی زبان کے بارے میں اس نے فرمایا کہ میری زبان وانا افصح العرب, عرب کا فصیح ترین شخص ہوں کہ قریش کا فرد ہوں, اور بنی سعد میں میری تربیت ہوئی ہے, حلیمہ سعدیہ کہتے نا قبیلہ سعد, بنو سعد میں میری تربیت ہوئی ہے, میری زبان متاثر نہیں ہے. تو اللہ نے جب ان کی زبانیں بچائی ہوں سب, تو آج تو آپ تو اقبال کے زبان میں آپ نے ابھی سنا بھی ہے, تو زمانے میں خدا کا آخری پیغام ہے. کیا اللہ آپ کو ضائع کر دے گا؟ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. انشاءاللہ ہماری اذانیں رہیں گی, ہماری نمازیں رہیں گی. میں مساجد کی بات نہیں کرتا, انہیں بھی رہنا چاہیے, رہیں گی, لیکن ہم نماز میں پابند نہیں ہیں مسجدوں کے. ہم تو وہ ہیں اگر پانی نہ ملے تم کنویں پہ پہرا بٹھا دو, ہم اپنے جوتوں کے نیچے کی زمین کے اوپر ہاتھ مار کر کے تیمم کر کے نماز پڑھتے ہیں. تم کیا جانو ہم کو, ہم کیسے ہیں؟ ہم مرتے رہتے ہیں اشارہ سے نماز پڑھ لیتے ہیں, ہماری نماز ہو جاتی ہے, ہمارا اللہ کا فیصلہ ہے. لیکن سن لو, یہ امت بے سہارا نہیں ہے, بڑی طاقت ہے. کیوں؟ اس کے پیچھے خدا کی طاقت ہے. ہمارے نزدیک نفری طاقت کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اور آج جو سب سے خطرناک بات پلائی جا رہی ہے, وہ سمجھائی جا رہی ہے لوگوں کو, یہ مسلمان ان کے 56 ملک ہیں کہیں بس لیں گے, تمہارا تو ایک ہی ملک ہے, اس میں مسلمان کا کیا حصہ؟ یہ کہا جا رہا ہے. ابھی یہ تحریر میں میں نے دیکھا نہیں ہے, لیکن یہ بات چلی, یہ وہ موجے تہنشی ہیں
جو سمندر کی گہرائیوں میں چلتی ہے چلائی جا رہی ہے. اب جب سرفیس پہ آئے گی تب معلوم ہوگا. دیکھو یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم اپنے کسی بھی معاملے میں ہم زمانے کی روایات کے پابند نہیں ہیں. جب ترکی فتح کرنے گئے راستہ بند ہوئے تو کیا کیا تھا؟ ہماری ناخدائی کی حقیقت آپ کیا جانیں. زمین خشک پر اکثر چلا دی کشتیاں ہم نے کشتی چلا دی تھی خشکی پہ. سمندروں میں گھوڑے ڈال دیے تھے. دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے اور بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. آپ وہ ہیں اس کو آپ یاد کیجیے. آپ سب اور سب بھول جائیے محمد رسول اللہ کی امت کے فرد ہیں آپ. میرے عزیزوں عالمی سطح پہ جو کچھ مسلمانوں کے خلاف ہو رہا ہے وہ سب ہندوستان کے موجودہ دور میں تجربے کے طور پہ کیا جا رہا ہے. کیونکہ ہندوستان کی فرقہ پرست طاقتوں نے عالمی طاقتوں سے ٹھیکہ لیا ہے یا نہیں لیا ہمیں نہیں معلوم، لیکن صحرا باندھنے کے لیے اس کی قیادت کر رہے ہیں اس تحریک کی، اور شاید یہی ان کو ناکامی ہوگی. انشاءاللہ یہی ان کو ناکامی ہوگی. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، رہبر و رہنما، رہبر و رہنما، لا شرکیہ لا غربیہ، اسلامیہ اسلامیہ، لا شرکیہ لا غربیہ، لا شرکیہ لا غربیہ، نعرہ تکبیر. بس اپنی بات میں اپنے شہر جونپور کے ایک شاعر کی زبان میں اسی کے شعر پہ کہوں کہ نعت کا شعر ہے، اٹھ اے امت کے والی، اٹھ اے امت کے والی، کفر دھمکانے کو آیا ہے. اٹھ اے امت کے والی، کفر دھمکانے کو آیا ہے، علی کو بھیج دے، علی کو بھیج دے، آ جائیں لے کر ذوالفقار اپنی. میرے عزیزو مسائل جذبات سے حل نہیں ہوتے، اس کے لیے سنجیدگی درکار ہے. وہ سنجیدگی جس کے پیچھے عمل کے ارادے ہوں، وہ عمل بھرپور حیثیت رکھتا ہو، اس کے لیے سیرت کے مطالعہ، انبیاء کرام کے نظام زندگی کی سمجھ، وحی الہی سے وابستگی، امت کے افراد سے جوڑ اور غیر امتیوں کے ساتھ غیر معمولی اخلاق کا مظاہرہ، اگر یہ چیزیں آپ لے کے چلتے ہیں تو پھر وانتم العلونا ان کنتم مؤمنین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.